न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। हॉरर स्टोरीज़ उर्दू के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ड्रावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी मलक अहमद शेयर कर रहे हैं। अहमद कहते हैं, आज आपके साथ एक शिकारी की कहानी शेयर करना चाहता हूँ जो कि एक ऐसे जंगल में शिकार करने के लिए गया जो कि आसिफ ज़दा मशहूर था। वहाँ पर बसेरा था जिन्नात का, लेकिन वो एक पुराना शिकारी था, इसलिए वो इन चीज़ों को मानता नहीं था और वो वहाँ पर चला गया। जैसे वो उस जंगल पर पहुँचा अपनी ज़रूरत का सामान साथ लेकर, तो कहीं भी इसको कोई जानवर नज़र नहीं आया, कोई परिंदा नज़र नहीं आया। वो जानवरों और परिंदों की खोज में उस जंगल के काफ़ी अंदरूनी हिस्से में चला गया। चलते चलते काफ़ी ज़्यादा थक गया तो क्या देखता है कि दरख्तों के बीचों बीच उसको एक झोपड़ी सी नज़र आई। उसे लगा कि शायद यहाँ पर भी कोई शिकारी रहता होगा, तो चलो चल के देखते हैं। वो ज़रा भी नहीं डरा और जैसे ही उस छोटी सी कुटिया के अंदर गया तो वहाँ पर एक मिट्टी की कुटिया में सिर्फ एक चारपाई पड़ी हुई थी। उसने चारों तरफ देखा तो उसे चारपाई के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आया। उसने सोचा चलो थोड़ी देर आराम ही कर लेता हूँ, काफ़ी देर से जंगल में चल फिर रहा हूँ। जैसे वो उस चारपाई पर लेटा तो उसको उस चौपड़ी के बाहर से बहुत ज़्यादा अजीबोगरीब दिल दहला देने वाली आवाज़ें सुनाई देने लग गईं। वो जो शिकारी था वो जानता था कि ना तो ये परिंदों की आवाज़ें हैं और ना ही जानवरों की, ये तो किसी गैर मरे मखलूक या जिन्नात चुड़ैलों की आवाज़ें हैं। वो समझदार आदमी था, चारपाई पर उठकर बैठ गया और आयतर कुर्सी पढ़ने लग गया और अपनी बंदूक को सीधा करके जैसे झोपड़ी से बाहर निकला तो क्या देखता है कि वहाँ पर अफरीद जिन्नात का पूरा कबीला खड़ा था। अफरीद जिन्नात को उर्फ़े आम में देव भी कहा जाता है। वो बहुत ज़्यादा थे, कुछ के चेहरे बहुत हैबतनाक थे और कुछ के चेहरे जानवरों की मानद थे और उनके पैर इतने बड़े बड़े थे जिस तरह से हाथी या किसी और बड़े जानवर के, या शायद इससे भी बड़े। जब वो पैर ज़मीन पर रखते थे तो ज़मीन हिलने लग जाती थी। ये भी बहादुर साहब का आदमी था, डरा नहीं, दिन की रोशनी में इस जंगल में गया था। तभी शिकारी ने जैसे ही ऊंची आवाज़ में आयतल कुर्सी पड़ी तो उसके सामने मौजूद अफरीद जिन्नात पीछे हटने लग गए। उसको पता चल गया कि आयतल कुर्सी मुझे बचा लेगी। तभी उसने और ऊंची आवाज़ में आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की तो वो जिन्नात पीछे हटते गए। अब उसके दाएं बाएं और पिछली तरफ तो जिन्नात थे, लेकिन आगे से रास्ता बिल्कुल साफ था। तो वो तेज़ तेज़ कदमों के साथ जिन्नात के उस इलाके से निकल आया। काफ़ी देर वो जिन्नात उसका पीछा करते रहे, लेकिन उसने आयतल कुर्सी का विर्द नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि भागता भागता वो उस जंगल से बाहर मेन रोड पर आ गया। हाँपता कांपता जैसे ही मेन रोड पर भागता हुआ आया तो एक होटल नज़र आया। वहाँ पर पहुँचा तो होटल पर दो लोग मौजूद थे, एक चाय बना रहा था और एक बैठा हुआ था। उन लोगों ने जब जंगल के उस हिस्से से किसी इंसान को निकलते देखा तो वो हैरान हो गए। वो हैरानगी से कभी जंगल की तरफ देखते तो कभी उसके चेहरे की तरफ। फिर उसे वहाँ पर बिठाया और पानी वगैरह पिलाया। उस शिकारी ने उन लोगों से ये पूछा कि तुम लोग बार बार पीछे क्यों देख रहे हो, ऐसा क्या हुआ है, क्या मेरे पीछे भी किसी को देखा है? तो उनका ये कहना था कि ये हैरत अंगेज़ बात है, जंगल के इस आसिफ ज़दा हिस्से में जो कोई भी गया है वो जिंदा वापस नहीं आता। शायद तुम पहले इंसान होगे जो यहाँ से जिंदा सलामत बच के आगे हो। बहुत से लोग हम लोगों ने इस तरफ जाते तो देखे हैं, आते नहीं देखे। हम लोगों का ये होटल बहुत पुराना इसी रोड पर है और जंगल का ये सामने वाला हिस्सा इस हद तक आसिफ ज़दा है कि शाम होते ही अंधेरे से पहले पहले हम लोग यहाँ से चले जाते हैं। बेहतर यही है तुम भी यहाँ से चले जाओ। दिन के उजाले में तो तुम बच के आ गए हो, लेकिन रात को नहीं बच सकोगे। ये कहानी थी जो मलक अहमद ने शेयर की। बहुत शुक्रिया अहमद आपका। बढ़ते हैं एक और हॉरर स्टोरी की तरफ।
یہ ہارر سٹوری ثاقب شیئر کر رہے ہیں۔ ثاقب کہتے ہیں میں لاہور کا رہنے والا ہوں اور آج آپ کے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والی ایک بہت ہی زیادہ ڈراؤنی کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آج سے تقریباً 6 سال پرانی بات ہے۔ ایک دفعہ میں ریلوے اسٹیشن کے پاس سے گزر رہا تھا۔ ریلوے اسٹیشن کافی زیادہ بڑا ہے، اس کا کچھ حصہ ویران بھی ہے، جس طرف صرف پٹریاں ہی ہیں اور وہاں سے ریل گاڑی گزرا کرتی ہے۔ آبادیاں دور ہونے کی وجہ سے وہ حصے زیادہ تر ویران ہی رہتے ہیں۔ صرف ان حصوں پر وہی لوگ گزرتے ہیں جنہوں نے پٹری کو کراس کر کے دوسری طرف جانا ہو۔ مجھے بھی آج دوسری طرف ہی جانا تھا۔ رات کے تقریباً 9 بجے کا ٹائم ہوگا۔ میں اپنے سائیکل پر تھا۔ میں اپنا سائیکل لیا اور میں نے موبائل کی ٹارچ آن کی ہوئی تھی۔ میں پٹری کے اس پار جانے لگا۔ میں بالکل اکیلا تھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ چاروں طرف میں نے دیکھا۔ جیسے ہی میں ابھی تیسری پٹری پر تھا، ایک دم سے مجھے کسی کے کھانسنے کی آواز آئی۔ تو میری نظر اس طرف جب اٹھی تو میں کیا دیکھتا ہوں، ایک اور آدمی ہے، اس کے پاس بھی سائیکل ہی ہے اور وہ بھی بالکل میرے ساتھ ہی، یعنی کچھ قدموں پر ہوگا، پٹری کو کراس کر رہا ہے۔ مجھے بڑا تعجب ہوا، ابھی تو یہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، پھر یہ آدمی کہاں سے آ گیا؟ خیر میں نے اس کی طرف توجہ نہیں دی۔ میں پٹری سے نیچے اتر کر وہ گہرائی سے آگے آبادی کی طرف جانے لگا۔ اب جیسے جیسے میں چل رہا تھا وہ میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ تھوڑا سا آگے آنے پر اسٹریٹ لائٹس آ گئیں۔ مجھے لگا شاید اس نے بھی اسی طرف جانا ہے جس طرف میں نے جانا ہے۔ اب میں سائیکل پر تھا، وہ میرے پیچھے پیچھے تھا۔ مجھے یہ تو پتہ چل گیا کہ یہ میرا پیچھا کر رہا ہے۔ جیسے ہی ابھی ایک گلی شروع ہی ہونے لگی تھی جس میں میں داخل ہونے لگا تو اس نے میرا نام لیا۔ میں نے اپنا نام سنا تو مجھے بہت زیادہ تعجب ہوا کہ یہ اجنبی میرے نام کو کیسے جانتا ہے۔ اس نے مجھے باقاعدہ ثاقب کہہ کر بلایا۔ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو جو منظر میں نے دیکھا وہ کوئی بھی میری جگہ پر اور ہوتا تو شاید اپنا ذہنی توازن ہی کھو دیتا۔ میں نے خود اپنے آپ کو ہی دیکھا، وہی میرے والی شکل، میرے والے کپڑے، میرے والا ہی سائیکل۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اس کا چہرہ بہت زیادہ ڈراؤنا تھا، یعنی میرے انسانی چہرے کو اگر بھیانک کر دیا جائے، آنکھیں بہت بھیانک، انگاریں اگلتی ہوئی، ناک کی جگہ پر سوراخ اور بہت زیادہ بدنما ہونٹ، بال بھی میرے جیسے، اور وہ مجھے دیکھ کر ہنس رہا تھا۔ میں اس حد تک خوف زدہ ہوا اس کو دیکھ کر کہ میں سائیکل سمیت وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ مجھے ہوش آیا تو میں کسی محلے کی ایک بیٹھک میں تھا، کسی گھر کی ایک بیٹھک میں۔ میرے آس پاس بہت سے لوگ تھے، اس میں وہ شخص بھی موجود تھا جن کے گھر میں نے جانا تھا۔ وہ میرا ایک جاننے والا تھا اور مجھے اس سے بہت ضروری کام تھا۔ اس نے میری نوکری کا بندوبست کیا تھا اور میں اس سے وہی پوچھنے کے لیے آیا تھا کہ کب جا کر میں اپنی نوکری پر کھڑا ہو سکتا ہوں۔ اس نے تو مجھے پہچان لیا۔ سارے حیران ہو کر دیکھ رہے تھے کہ تمہارے ساتھ ہوا کیا؟ تم بالکل گلی کے کونے پر بے ہوش پڑے تھے۔ ہم سمجھے کہ شاید یہ مر چکا ہے، لیکن تم زندہ تھے۔ تمہیں اٹھا کر جب یہاں پر لائے تو باقاعدہ اعلان ہوا، اور پھر وہ آدمی بھی آیا جس کے گھر تم نے جانا تھا، اسی نے تمہاری تصدیق کی۔ اب تم بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ تو میں نے انہیں سارا ماجرا بتایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ریلوے اسٹیشن کا پٹریوں کا وہ حصہ بہت زیادہ آسیب زدہ ہے، وہاں پر بہت زیادہ جنات ہیں۔ رات ہوتے ہی وہ پٹری پر دکھائی دیتے ہیں، کبھی کبھی ٹرین کے آگے بھاگتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، کبھی بچوں کے رونے کی آوازیں تو کبھی عورتوں کے ہنسنے کی آوازیں۔ یہ تو ہر روز کا معمول ہے، اسی لیے رات ہوتے ہی یہ علاقہ سنسان ہو جاتا ہے۔ کوئی چاہ کر بھی اس حصے کی جانب نہیں جاتا، کیونکہ ہر کسی کو اپنی زندگی پیاری ہے۔ تمہارے ساتھ بھی انہی جنات نے کوئی کھیل کھیلا یا شرارت کی جس سے تم ڈر گئے۔ میں اتنا ڈرا، اتنا خوفزدہ ہوا کہ 3 آدمی مجھے واپس چھوڑنے کے لیے گئے۔ 3 دن 4 دن میں بہت بیمار رہا، آہستہ آہستہ میں نارمل ہوا۔ دوبارہ کبھی بھی میں اس سائٹ پر نہیں گیا۔ یہ میری زندگی کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ ثاقب آپ کا۔ جیسے یہ تھی آج کی ہارر سٹوریز، میں امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوں گی۔ آپ لوگ بھی اپنی ہارر سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں دیے گئی ای میل آئی ڈی
nushinmir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی اسٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی جر دعاؤں میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.